بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں یہ مدینہ کے زہرہ, دس از اے سٹی ویری اولڈ. دیکھیں یہ سیو کیا ہوا ویسے کا ویسے کھڑا ہے, تو باقی پورا شہر ادھر دیکھیں, یہ اندلس کا شہر. اس میں سے یہ ایک سائڈ جو ہے وہ پرانے زمانے کی ابھی تک باقی ہے. اس وقت اس کا اس حصے کا نام مدینہ تو زہرہ تھا. یہ سارا جو ہے یہ بہت ہی دیکھیں نایاب, بہت سارے میں آپ نے دیکھا ہے کہ وہ اوپر سے چینج کر دیتے ہیں, مگر یہ ویسے کا ویسے ہی پڑا ہے. یہ دیکھیں ویسے ہی روم, ویسے ہی سارا کچھ. تو یہ دیکھیں بہت ہی زبردست.